बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक है एवोल्यूशन ऑफ एजुकेशन। इस टॉपिक में मैं आपको ये बताऊंगा कि ये जो हमारी एजुकेशन है कब स्टार्ट हुई, तब से लेकर अब तक किन किन मराहिल से गुजरी, कौन सा सब्जेक्ट किस सन में वजूद में आया, किस किस मुल्क में कब कब तालीम शुरू हुई, वगैरह वगैरह, इब्तदा से लेकर अभी तक की इंशाल्लाह डिटेल हिस्ट्री बताने लगा हूँ। देखिए, याद रखिए कि आपको पता है कि जब पहला इंसान अल्लाह ताला ने पैदा किया यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, तो अल्लाह ताला ने वहाँ से तालीम का आगाज़ किया था, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कुछ नाम सिखा दिए, कोई कलमा अता कर दिया, दुरूद पाक सिखा दिया, वो तो ठीक है, वहाँ से शुरू हो गई। लेकिन साइंसी लिहाज से जो इब्तदाई तालीम है उस सिर्फ पेंटिंग्स होती थी, पत्थरों पर दीवारों पर बनाई जाती थी। राइटिंग की जो बाकायदा इब्तदा है वो इराक में शुरू हुई, तकरीबन 3200 बीसी में शुरू हुई थी, जिसको बाद में सुमेरियंस जो है ना उन्होंने डेवलप किया था। ये जो सुमेरियंस है ये एक्चुअली इराक के बशिंदे थे, जिसका पुराना नाम बेबीलोनिया है। सबसे जो पुरानी तहरीर दुनिया में मिलती है ना वो 14 बीसी की है, जो पत्थर पर लिखी गई थी। फिनिशियन राइटिंग सिस्टम 11वीं सदी में डेवलप हुआ। ये ग्रीक्स ने अडाप्ट किया था। उसके बाद कई स्क्रिप्ट्स अडाप्ट किए गए, मसलन लैटिन भी है, एट्रस्कन है, ग्रीक है, सिरिलिक है, अरेमाइक है, हिब्रू है, माया है, वगैरह वगैरह। ये सब स्क्रिप्ट जो है वजूद में आए। दुनिया का पहला बाकायदा स्कूल जो था वो निज़ामिया था, जो 1066 में बगदाद में कायम हुआ। मुसलमानों ने अपनी पहली बाकायदा यूनिवर्सिटी 859 में अल क्रेवियन के नाम से मोरक्को में बनाई। चीन में ये तकरीबन 1045 बीसी से लेकर 2256 बीसी तक जाओ डिनेस्टी के दौरान म्यूजिक, आर्चरी, खत्ताती और मैथ की इब्तदा हुई। कन्फ्यूशियस की तालीमात ने इनके निसाब पर बड़ा गहरा असर डाला। 605 एडी में सुई डिनेस्टी के दौरान वहाँ बाकायदा पहला एग्जाम सिस्टम मुतारिफ करा गया। ये सबसे पहला दुनिया में एग्जाम सिस्टम था जो 605 एडी में वजूद में आया। यूनान में यानी ग्रीक में ज़्यादातर तालीम प्राइवेट लेवल पर थी। कोई भी स्कूल खोल सकता था और अपनी मर्जी का निसाब ला सकता था। लड़कियों के लिए जो फॉर्मल एजुकेशन बिल्कुल नहीं थी। जापान में 6ठी सदी में तालीम शुरू हुई है। 9वीं सदी तक यानी 9th ईस्वी तक टोक्यो में इल्म के 5 इदारे बन गए थे। 1600 के बाद वहाँ तालीम फैलना असल में सही तौर पर शुरू हुई है। उसके बाद 1860 तक तकरीबन 50% जापानी लड़के और 15% तकरीबन जापानी लड़कियां जो है स्कूलिंग के लिए घर से बाहर जाती थी। यूरोप में जो पहली यूनिवर्सिटी है वो 1160 यानी 1160 में पेरिस में बनी। उसकी बेस ईसाइयत थी। उससे पहले एक सेकुलर यूनिवर्सिटी 1088 में बेलूना, जिसको कहते हैं बेलूनी भी इसको कहते हैं, तो बेलूनी में बनी। नॉर्वे में 1152 में कैथेड्रल स्कूल बनाए गए। ये भी ईसाइयों की मतलब तालीमात को फैलाने के लिए थे, जो प्रीस्ट को एजुकेट करते थे। 1820 में जो सिमोइल वाइल्डरस्पिन ने, ये आदमी था, बहुत बड़ा मतलब एजुकेशन था, उसने स्पाइरल फील्ड में पहला इन्फेंट स्कूल खोला था। ये सबसे पहला दुनिया में इन्फेंट स्कूल था। ऑस्ट्रेलिया में 1870 में तालीम लाजमी करार दी गई। रूस में 1897 में की मर्दमशुमारी के मुताबिक तकरीबन 28% वहाँ पे एजुकेटेड पढ़े लिखे यानी थे। 1919 में रूस में यूनिवर्सल कंपल्सरी एजुकेशन ने फ़रोग पाया, जिसमें यूथ ग्रुप्स को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व किया गया। 1903 में अफ्रीका में तालीम बाकायदा शुरू की गई। याद रखिए कि 1000 बीसी यानी जो जहाँ से ये जो एडी है, एडी से पहले सारा बीसी शुमार होता है,
تو 1000 بی سی میں تہذیبیں ایسی ٹیکنالوجی استعمال کرتی تھی جو کیمسٹری کی بنیاد بنی. اس وقت سبجیکٹ نہیں تھے لیکن ایسی چیزیں بنتی تھیں. مثلاً اورز بنائے جاتے تھے، شراب کشید کی جاتی تھی، صابن بنتے تھے، شیشہ سازی ہوتی تھی، ایلوائز جو ہے وہ بھی بنتے تھے. اس طرح کی بے شمار چیزیں جو ہے یہ ساری کی ساری یعنی کیمسٹری کی جو بنیاد ہے. افریقہ میں ایک غار سے تقریباً 55,000 سال پرانی ایک پروسیسنگ ورکشاپ جو ہے نا وہ ملی ہے. پتہ لگا کہ وہاں پہ بڑا کام کیا جاتا تھا. 3000 بی سی میں لوہے کے ہتھیار بنائے جاتے تھے، تو اس کا مطلب ان کو بڑی سمجھ بوجھ تھی کہ ہتھیار کیسے بناتے ہیں. 300 بی سی میں یوکلڈ نے ایکسیومیٹرک میتھڈ جو ہے نا متعارف کرایا. یہ ایک میتھ ہے. پیانو اور ڈیوڈ ہلبرٹ یہ جدید میتھ کے بانی سمجھے جاتے ہیں. انگلش کی ابتدا 550 اے ڈی میں اینگلو سیکسن قبائل کی زبان سے ہوئی تھی. یہ قبائل کوئی 449 اے ڈی میں انگلینڈ میں آئے تھے. اسکاٹش بھی انگلش کی ایک ڈائلیکٹ ہے. جہاں تک پولیٹیکل سائنس کا تعلق ہے، پلیٹو جو تقریباً 427 سے 347 بی سی تک رہا ہے، اس کو اس کا بانی سمجھا جاتا ہے. جیولوجی کی بنیاد 1031 میں ایک چینی تھا شینکوا، اس نے رکھی تھی. لیکن جیمز ہٹن جو تقریباً 1726 سے 1793 تک رہا، اس کو جدید جیولوجی کا بانی سمجھا جاتا ہے. بایو کی باقاعدہ ابتدا 11ویں صدی میں ہوئی. نکلس کوپرنیکس، اس کو بابا فلکیات بھی کہا جاتا ہے، یہ بھی جو ہے نا فلکیات کے بارے میں بتانے والا سب سے پہلا سائنسدان شمار ہوتا ہے. سٹیٹس کی بنیاد جرمنی میں کوئی 1749 کے قریب رکھی گئی. 1818 میں 1880 میں جیفرسن نے باقاعدہ ہسٹری اور جغرافی کو سبجیکٹ کی شکل دی. یہ جیفرسن تھا جس نے یہ سارا بنایا تھا. اکنامکس کا جو بانی آپ کو بھی پتہ ہے، آپ نے لوگ پڑھا ہوگا کہ آدم سمتھ کو سمجھا جاتا ہے، جو تقریباً 1723 میں پیدا ہوا. اردو کا لفظ یاد رکھے، دنیا میں سب سے پہلے غلام حمدانی مصحفی نے 1780 میں استعمال کیا تھا. اس سے پہلے اس کے پرانے نام تھے سنسکرت، پراکرت اور برج بھاشا. دنیا کا جو پہلا کمپیوٹر ہے یہ تقریباً 1872 میں سر ولیم ٹامسن نے بنایا تھا. 1879 میں سائیکالوجی بطور سبجیکٹ شروع ہوئی. جرمنی میں 1500 عیسوی میں، اسکاٹ لینڈ میں کوئی تقریباً 1616 میں، امریکہ میں کوئی 1642 میں، جاپان میں کوئی تقریباً 1868 میں، اور یو کے میں 1870 میں باقاعدہ تعلیم کی ابتدا ہوئی ہے. اس سے پہلے آپ کو میں نے بتایا جیسے کہ مسلمان اس چیز میں بہت آگے تھے، لیکن ایسا ایسا پھر ڈاؤن پذیر ہوتے گئے. الیکٹریکل انجینئرنگ کی بنیاد 1881 میں پڑی. یہ جو انوائرمنٹل سائنس ہے اس کی بنیاد کوئی 1962 میں، اور فزیولوجی کی بنیاد کوئی 1970 میں ہے، اور ٹیلی کمیونیکیشن کی بنیاد 1971 میں پڑی. دنیا کا پہلا سائنسدان ابن الہشم تھا جو تقریباً 965 سے 1039 تک رہا. قاہرہ کی جو جامعۃ الازہر یونیورسٹی ہے یہ 975 عیسوی میں وجود میں آئی تھی. اور دنیا کی پہلی فیمیل یونیورسٹی 859 میں الکے ایروینا کے نام سے بنی، جس کی بنیاد فاطمہ الفیری نے ڈالی. دنیا کی جو دوسری یونیورسٹی ہے پھر وہ آکسفورڈ ہے، وہ تقریباً 1096 میں بنی تھی. امریکہ کا سب سے پہلا جو سکول ہے وہ 1635 یعنی 1635 میں بوسٹن کے نام سے بنا. اور ہوم ورک کی بنیاد دنیا میں سب سے پہلے ہورس مین نے 19ویں صدی میں ڈالی. اس سے پہلے ہوم ورک کا تصور نہیں تھا. اور اب آپ غور کریں کہ پچھلے 100 سالوں سے لے کر اب تک دنیا میں تعلیم نے کتنی تیزی سے ترقی کی ہے، کتنی تیزی سے ترقی کر رہی ہے، زمانہ کتنی تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے. کہاں ایک وہ زمانہ تھا کہ مشکل سے کوئی کئی میل کوئی ایسا انسان ملتا تھا جس کو کوئی ایک دو لفظ لکھنے آتے ہوں، بولنے آتے ہوں، پڑھنے آتے ہوں. لیکن ابھی آپ کو ہر گھر میں تعلیم یافتہ لوگ بھی ملے گا، اور بہت تیزی سے دنیا تعلیم کے میدان میں ترقی کر رہی ہے. نئے سے نئے سبجیکٹ بھی بن رہے ہیں. اب تک جتنے سبجیکٹ جو میجر سبجیکٹ جتنے بنے ہیں، جب بنے ہیں میں نے اس کی ڈیٹیل آپ کو بتائی ہے.
کہ دنیا میں کس کس انداز میں تعلیم جو ہے نا اس کی ایولیوشن جو ہے نا وہ ہوئی تھی. مجھے امید ہے آپ کو یہ جو انفارمیشن ہے یہ بہت اچھی لگی ہوگی. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.